बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावन का जिंदा कलाम। तकवीन की किताब उसका 30 बाप। बाकी औलाद। जब राहेल ने देखा कि याकूब की औलाद मुझसे नहीं होती तो उसे अपनी बहन पर रक्स आया और उसने याकूब से कहा कि मुझे भी औलाद दे, नहीं तो मैं मार जाऊंगी। तब याकूब का गुस्सा राहेल पर भड़का और उसने कहा, क्या मैं खुदा की जगह पर हूँ जिसने तुझे शिकम के फाल से रोक रखा है। वो बोली, देख मेरी लौंडी बिल्हा मौजूद है, उसके पास जा और उसकी औलाद मेरी गोद में रखी जाए और उससे मुझे औलाद हो। और उसने अपनी लौंडी बिल्हा को उसे दिया कि उसकी बीवी बने। और याकूब उसके पास गया और बिल्हा हामला हुई और याकूब के लिए उससे एक बेटा पैदा हुआ। तब राहेल बोली कि खुदा ने मेरा इंसाफ किया और मेरी आवाज़ सुनी और मुझे एक बेटा बख्शा। और उसने उसका नाम दान रखा। और बिल्हा फिर हामला हुई और याकूब के लिए दूसरा बेटा उससे पैदा हुआ। तब राहेल बोली, मैं अपनी बहन के साथ अजीम लड़ाई लड़ी और गालिब आई। सो उसने उसका नाम नफ्ताली रखा। जब लिहा ने महसूस किया कि मुझसे औलाद होने में तौक़ुफ़ हुआ तो उसने अपनी लौंडी जिल्फा याकूब को दी कि उसकी बीवी बने। और लिहा की लौंडी जुल्फा से भी याकूब के लिए एक बेटा हुआ। तब लिहा बोली, मेरी किस्मत, पास उसने उसका नाम जाद रखा। फिर लिहा की लौंडी जिल्फा से याकूब के लिए दूसरा बेटा पैदा हुआ। तब लिहा बोली, खुश नसीब, और औरतें मुझे खुश नसीब कहेंगी। और उसने उसका नाम आशर रखा। और रोबन गेहूं काटने के दिनों में घर से निकला और खेत में मर्दुम गाय पाई और उन्हें अपनी माँ के पास लाया। तब राहेल ने लिहा से कहा कि अपने बेटे की मर्दम गाय में से मुझे कुछ दे। उसने कहा कि ये काफ़ी नहीं कि तूने मेरे शोहर को ले लिया और मेरे बेटे की मर्दम गाय को भी लेना चाहती हो। राहेल बोली कि वो आज की रात तेरे बेटे की मर्दम गाय के बदले में तेरे पास सोएगा। और जब याकूब शाम को खेत से आया, लिहा उसके मिलने को निकली और बोली कि तू मेरे पास रात रह, क्योंकि मैंने अपने बेटे की मर्दम गाय देकर तुझे उजरत पर लिया है। लिहाजा वो उस रात उसके पास सोया। और खुदा ने लिहा की दुआ सुनी और वो हामला हुई और याकूब के लिए 5वां बेटा उससे पैदा हुआ। तब लिहा बोली कि खुदा ने मुझे इनाम दिया, क्योंकि मैंने अपने शोहर को अपनी लौंडी दी है। और उसने उसका नाम यसाकर रखा। और लिहा फिर हामला हुई और याकूब के लिए उससे 6ठा बेटा पैदा हुआ। तब लिहा बोली कि खुदा ने अच्छा मेहर मुझे बख्शा, अब मेरा शोहर मेरे साथ रहेगा। कि मुझसे उसके लिए 6 बेटे पैदा हुए। सो उसका नाम जबलून रखा। बाद अज्जा उससे बेटी पैदा हुई और उसका नाम दीना रखा। और खुदा ने राहेल को भी याद किया और उसकी दुआ सुनी और उसके रहम को खोला और वो हामला हुई और बेटा उससे हुआ। और बोली कि खुदा ने मुझसे रसवाई को दूर किया
اور اس نے اس کا نام یوسف رکھا، یہ کہہ کر کہ خداوند مجھے ایک اور بیٹا بخشے۔ لابن کی تکرار اور عہد۔ اور جب راحیل سے یوسف پیدا ہوا تو یعقوب نے لابن سے کہا، مجھے رخصت کر کہ میں اپنے گھر اور وطن کو جاؤں۔ میرے لڑکے اور میری بیویاں جن کے لیے تو جانتا ہے کہ میں نے تیری کیسی خدمت کی ہے، مجھے دے۔ تب لابن نے اس سے کہا، اگر میں نے تیرے نزدیک مقبولیت پائی تو میرے پاس اور ٹھہر، کیونکہ میں نے معلوم کیا ہے کہ خداوند نے تیرے سبب سے مجھے برکت بخشی ہے۔ اور پھر کہا کہ اب تو اپنی اجرت میرے ساتھ مقرر کر لے اور میں تجھے دیا کروں۔ اس نے اسے کہا، تو جانتا ہے کہ میں نے کیسی تیری خدمت کی اور تیرے مویشی میرے ہاتھ میں کیسے بڑھے، کیونکہ میرے آنے سے پیشتر وہ تھوڑے سے تھے اور اب بہت بڑھ گئے، اور خداوند نے جب سے میں آیا تجھے برکت بخشی۔ اب میں کب تک اپنے گھر کا بندوبست کروں گا؟ لابن بولا، میں تجھے کیا دوں؟ یعقوب بولا، تو مجھے کچھ نہ دے، اگر تو میری یہ عرض منظور کرے تو میں تیرے گلے کو پھر چراؤں گا اور اس کی خبرداری کروں گا۔ میں آج تیرے سارے گلے کے بیچ سے گزروں گا اور بھیڑوں میں سے جتنی چتکبری اور ابلک اور بھوری ہوں ان سب کو، اور بکریوں میں سے داغوں والی اور ابلکوں اور بھوریوں کو جدا کروں گا، اور یہی میری اجرت ہوگی۔ اور جب تو میری اجرت مقرر کرنے آئے گا تو میری صداقت میری طرف سے بول اٹھے گی۔ تو بکریوں میں سے جو ابلک اور داغی اور بھیڑوں میں سے بھوری نہ ہو وہ میرے پاس چوری کی ہوں گی۔ لابن بولا، اچھا، جیسا تو نے کہا ویسا ہی ہو۔ لابن نے اسی دن چتلے اور داغی بکرے اور سب ابلک اور داغی بکریاں، یعنی ہر ایک جس میں کچھ سفیدی تھی، اور بھیڑوں میں سے بھوری جدا کی، اور انہیں اس کے بیٹوں کے حوالے کیا، اور اس نے اپنے اور یعقوب کے درمیان 3 دن کے سفر کا فاصلہ ٹھہرایا۔ اور یعقوب لابن کے باقی گلوں کو چراتا رہا، اور یعقوب نے سفیدہ اور بادام اور چنار کی سبز چھڑیاں لے کر ان پر خط چھیلے، ایسا کہ چھڑیوں کی سفیدی ظاہر ہوئی، اور ان چھڑیوں کو جن پر خط چھیلے تھے حوضوں میں اور نالیوں میں جہاں گلے پانی پینے آتے تھے اس نے گلوں کے سامنے رکھا، تاکہ جب وہ پانی پینے آئے تو ان کے سامنے گرمائیں۔ تو بھیڑیں چھڑیوں کے سامنے گرماتی تھی، اور وہ خاطدار اور داغی اور ابلک بچے جنیں۔ اور یعقوب نے بھیڑوں کے ان بچوں کو الگ کیا اور لابن کے گلے میں انہیں نہ ملایا۔ چنانچہ جب موٹے جانور گرمائے تو یعقوب نے چھڑیوں کو نالیوں میں ان کی آنکھوں کے سامنے رکھا، تاکہ مستی کے وقت وہ چھڑیاں ان کے سامنے رہیں۔ پر جب دبلے جانور آئے اس نے انہیں وہاں نہ رکھا، سو دبلے لابن کے اور موٹے یعقوب کے تھے۔ چنانچہ وہ بڑھتا گیا اور بہت سے گلوں اور لونڈیوں اور غلاموں اور اونٹوں اور گدھوں کا مالک ہوا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔